दोस्तों आज की इस वीडियो में हम ग्रामर से एक बहुत ही अहम टॉपिक पर बात करेंगे। टॉपिक का नाम है पंक्चुएशंस। इस वीडियो में हम हर एक पंक्चुएशन मार्क पर बहुत मुख्तसर बात करेंगे और नेक्स्ट वीडियो में हम पंक्चुएशन मार्क्स में जो सबसे अहम और जो सबसे मुश्किल पंक्चुएशन मार्क्स हैं उस पर तफसील से वीडियो में बनाऊंगा। तो अब स्टार्ट करते हैं। मुख्तसर हर एक पंक्चुएशन मार्क पर हम बात करेंगे। तो नंबर फर्स्ट जो है वो हमारे पास है फुल स्टॉप। फुल स्टॉप एंड्स अ सेंटेंस। वी यूज इट व्हेन द सेंटेंस इज अ स्टेटमेंट। ठीक है, इसका मतलब ये है कि ये एक जुमले को ख़त्म करता है। फुल स्टॉप जो है ये जुमले को ख़त्म करने के बाद हम इस्तेमाल करते हैं। हम इसे तब इस्तेमाल करते हैं जब एक जुमला एक स्टेटमेंट हो, डिक्लेरेटिव सेंटेंस हो, एक बयान हो। ठीक है, सवालिया जुमले के आखिर में नहीं लगाएंगे। ठीक है, जो जुमला स्टेटमेंट हो यानी एक बयान हो, ठीक है, या डिक्लेरेटिव सेंटेंस हो, उसके आखिर में हम फुल स्टॉप लगाते हैं। ये एक बात आप इसकी इस वीडियो में याद रख लें। ठीक है, मिसाल को आप देखें, आई लाइक टू रीड बुक्स। मुझे किताबें पढ़ना पसंद है। तो ये एक स्टेटमेंट है, एक बयान है, तो लिहाजा इसके आखिर में हम फुल स्टॉप लगाएंगे। अच्छा, अब हम आते हैं नंबर सेकंड की तरफ, कॉमा। ठीक है, कॉमा अब यहाँ पर मैं मुख्तसर बात करूँगा, नेक्स्ट वीडियो में फिर कॉमा पर डिटेल के साथ बात करेंगे। तो कॉमा शोज अ स्मॉल पॉज इन अ सेंटेंस, यानी कॉमा जो है ये जुमले में एक छोटा सा वक्फा जाहिर करता है। ठीक है, इट सेपरेट्स वर्ड्स इन अ लिस्ट। ये एक लिस्ट है या जो फहरिस्त है उसमें अल्फाज को अलग अलग करने के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं। यानी फर्ज करें अगर एक जुमला हो और उसमें कई सारी चीज़ें हों, ठीक है, तो हर एक के फ़ौरन बाद हम कॉमा लगाते हैं। मसलन इस मिसाल को आप देखें, आई बॉट एप्पल्स, बनानास एंड ऑरेंजेस, यानी मैंने सेब, केला और संतरे खरीदे। तो इसमें आपने देखा कि एप्पल्स है, बनानास है और ऑरेंजेस है, तो इसमें कई एक चीज़ें हैं, लिहाजा हर एक के बाद हम लगाएंगे कॉमा। ठीक है, डिटेल के साथ फिर बात होगी इस पर। अब आते हैं क्वेश्चन मार्क की तरफ। क्वेश्चन मार्क एंड्स अ सेंटेंस दैट इज़ अ क्वेश्चन, यानी क्वेश्चन मार्क जो है ये ऐसे जुमले को ख़त्म करने के बाद इस्तेमाल होता है जो सवालिया जुमला हो, जिसमें सवाल पूछा गया हो, यानी जो इंट्रोगेटिव सेंटेंस हो। मसलन व्हाट इज़ योर नेम, ठीक है, ये एक सवालिया जुमला है, लिहाजा इसके आखिर में हम सवालिया निशान लगाएंगे। नंबर नेक्स्ट जो है वो है एक्सक्लेमेशन मार्क। ठीक है, एक्सक्लेमेशन मार्क शोज स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स लाइक सरप्राइज, एक्साइटमेंट और एंगर। ठीक है, यानी एक्सक्लेमेशन मार्क जो है ये मजबूत जज्बात, एहसासात, हैरत, पसंद वगैरह के लिए हम इसको इस्तेमाल करते हैं, ये दिखाने के लिए, ये जाहिर करने के लिए। ठीक है, और इसकी मिसाल है वाओ दैट इज़ अमेजिंग। तो अब ये एक हैरानगी वाली बात है, तो इस जुमले के आखिर में हम एक्सक्लेमेशन मार्क लगाएंगे ताकि हमें पता चल सके कि ये जुमला जो है ये एक एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस है। अच्छा जी, नेक्स्ट को आप देखें, वो है एपोस्ट्रॉफी। ठीक है, एपोस्ट्रॉफी शोज दैट समथिंग बिलोंग्स टू समवन। ठीक है, यानी एपोस्ट्रॉफी हमें ये दिखाता है, ये जाहिर करता है कि कोई चीज़ किसी की मलकियत है। ठीक है, ओनरशिप ये हमें दिखाता है। और या फिर हमें ये बताता है दैट लेटर्स आर मिसिंग इन अ शॉर्ट फॉर्म, कि किसी लफ्ज़ का शॉर्ट फॉर्म लिखा गया है और उसमें चंद एक हरूफ जो है वो मिसिंग है। ठीक है, मिसाल को आप देखें, दिस इज़ अलीज़ बैग, ये अली का बैग है। तो इसमें आपने देखा अली के साथ एपोस्ट्रॉफी है, फिर इस लगाया गया है, ये हमें दिखा रहा है कि ये बैग जो है ये अली का है, उसकी ओनरशिप जो है इसमें दिखाया गया है। इसी तरह अगर नेक्स्ट मिसाल को अगर हम देखें जिसमें मिसिंग लेटर हो, तो डू नॉट को अक्सर हम लिखते हैं डोंट। ठीक है, तो ये ओ जो है ये इसको गायब कर दिया गया है या इसमें ये मिसिंग है, तो इसकी जगह पर हम इसको इस्तेमाल करते हैं एपोस्ट्रॉफी को। इस तरीके से कभी कभार इज़ नॉट की जगह हम लिखते हैं इज़ंट। ठीक है, अच्छा, नेक्स्ट है कोटेशन मार्क। कोटेशन मार्क्स शो द एग्जैक्ट वर्ड्स दैट समवन सेड, दैट इज डायरेक्ट स्पीच। ठीक है, यानी ये जो कोटेशन मार्क है ये किसी के कहे हुए असल अल्फाज को जाहिर करते हैं। ठीक है, यानी डायरेक्ट स्पीच हो या बराह रास्त जो गुफ्तगू है उसको इस्तेमाल करने के लिए हम, या उसको जाहिर करने के लिए हम इसका इस्तेमाल करते हैं। मसलन इस जुमले को आप देखें, शी सेड आई एम हैप्पी, उसने कहा मैं खुश हूँ। अब ये आई एम हैप्पी जो है ये क्या है, ये एग्जैक्ट अल्फाज हैं
ٹھیک ہے. لہٰذا اس قسم کے الفاظ کو ظاہر کرنے کے لیے ہم کوٹیشن مارکس کا استعمال کرتے ہیں. اوکے جی. نمبر نیکسٹ جو ہے کالن. ٹھیک ہے, کالن پر یہاں پر ہم مختصر بات کریں گے, لیکن یہ تھوڑا سا مشکل ٹاپک ہے, لہٰذا نیکسٹ ویڈیو میں ہم اس پر ڈیٹیل سے بات کریں گے. کالن انٹروڈیوسز اے لسٹ اور این ایکسپلینیشن. یعنی کالن ہم کس لیے استعمال کرتے ہیں؟ جب کوئی لسٹ ہمارے پاس ہو یا ہم کسی چیز کی ایکسپلینیشن کر رہے ہو تو ہم کالن کا استعمال کرتے ہیں. مثال کو آپ دیکھیں, پلیز برنگ دیز آئٹمس. مہربانی کر کے یہ چیزیں لے آئیں. اے پین, اے نوٹ بک اینڈ واٹر. ایک پین, ایک نوٹ بک اور پانی. تو آپ نے دیکھا کہ اس میں ایک لسٹ ہے. یہ آئٹمس کے فوراً بعد ہم یہ لگائیں گے کالن, اور اس کے فوراً بعد ہم اس لسٹ کو اے پین, اے نوٹ بک اینڈ واٹر. ٹھیک ہے, تو وہ ایک یہاں پر ایک لسٹ ہے, اس کو متعارف کیا گیا ہے, لہٰذا ہم کالن کا استعمال یہاں پر کریں گے. باقی ڈیٹیل کے ساتھ اس پر پھر بات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اچھا جی, نیکسٹ ہے سیمی کالن. یہ بھی ایک تھوڑا سا مشکل ہے. ٹھیک ہے, اس میں زیادہ باتیں ہو سکتی ہیں, لہٰذا اس پر بھی میں ڈیٹیل کے ساتھ بات کروں گا نیکسٹ ویڈیو میں. سیمی کالن کنیکٹس ٹو ریلیٹڈ سینٹینسز انسٹیڈ آف یوزنگ اے فل اسٹاپ. اب سیمی کالن کیا کرتا ہے؟ یہ دو ریلیٹڈ یعنی ایک جیسے یا متعلقہ جملوں کو جوڑنے کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. فل اسٹاپ اس میں ہم استعمال نہیں کرتے. ٹھیک ہے, اور اس میں سیمی کالن کا استعمال کرتے ہیں. مثال کو آپ دیکھیں, دا سن از برائٹ. اس کے بعد سیمی کالن, اٹ از اے بیوٹیفل ڈے. ٹھیک ہے, یعنی سورج چمک رہا ہے, آج کا دن خوبصورت ہے. تو یہ دو جملے ہیں. ٹھیک ہے, ایک جیسے ہیں, دونوں پرنسپل کلاز ہے یا مین کلازز ہے یا دو جملے ہیں. ٹھیک ہے, اور اس میں ہم نے فل اسٹاپ نہیں لگایا, اس میں ہم نے سیمی کالن لگایا ہے. تو سیمی کالن کا استعمال اسی جگہ پر ہوتا ہے. ٹھیک ہے. اچھا, ڈیٹیل میں ہم اس پر پھر بات کریں گے. نمبر نیکسٹ جو ہے وہ ہے ہائپن. ہائپن جوائنس ٹو ورڈس ٹوگیدر ٹو میک ون نیو ورڈ. ٹھیک ہے, یعنی ہائپن کیا کرتا ہے؟ یہ دو الفاظ کو ملا کر ایک نیا لفظ بناتا ہے. مثلا مائی سسٹر ان لا از ویری کائنڈ. میری سالی بہت مہربان ہے. سسٹر ان لا سالی کو کہتے ہیں. تو اس میں آپ نے دیکھا سسٹر کے فوراً بعد ہائپن ہے, ان کے بعد پھر ہائپن ہے, اور اس کے بعد لا ہے. تو یہ مختلف قسم کے ورڈز کو اکٹھا کیا گیا ہے اور اسے ایک نیا لفظ جو ہے وہ بنایا گیا ہے. اچھا جی, نیکسٹ ہے ڈیش. Dash shows a break or a pause in a sentence, often for emphasis. یعنی ڈیش یہ جملے میں ایک وقفہ یا زور دینے کے لیے استعمال ہوتا ہے. فار ایگزامپل, مائی فرینڈ the one I told you about is coming today. میرا دوست جس کا میں نے تم سے ذکر کیا تھا آج آ رہا ہے. تو اس جملے میں آپ نے دیکھا کہ مائی فرینڈ کے فوراً بعد ڈیش لگایا گیا ہے, پھر وہ اہم یا زور دینے کے لیے جو جملہ ہے وہ لگایا گیا ہے the one I told you about, اس کے فوراً بعد پھر ڈیش لگایا گیا ہے. ٹھیک ہے, تو ڈیش کا استعمال ایسی جگہوں پر ہم کر سکتے ہیں. اچھا, نمبر نیکسٹ کو آپ دیکھیں پیرنتھیسز. پیرنتھیسز کسے کہتے ہیں؟ they add extra information or a comment that is not the main part of the sentence. اب یہ جملے میں اضافی معلومات یا مزید جو تبصرہ یا ایکسپلینیشن ہے اس کے لیے ہم استعمال کرتے ہیں. اس کی مثال کو آپ دیکھیں, مائی برتھ ڈے وچ از مائی فیوریٹ ڈے از ان جون. تو اس میں آپ نے دیکھا کہ مائی برتھ ڈے کے فوراً بعد پیرنتھیسز کا استعمال یا بریکٹس جو ہے اس کا استعمال کیا گیا ہے. ٹھیک ہے, اور یہ یہاں پر اضافی معلومات ہے, اس کی کوئی خاص ضرورت نہیں تھی, لیکن یہ اضافی معلومات کے لیے اگر آپ کوئی وہ دینا چاہتے ہیں تو آپ نے کیا کرنا ہے, آپ نے بریکٹس کا استعمال کر کے اس میں وہ اضافی معلومات آپ دے سکتے ہیں. اچھا, اور دا لاسٹ ون جو ہے وہ ہے ایلپسز. ٹھیک ہے, ایلپسز جو 3 ڈاٹس ہوتے ہیں وہ اکثر آپ کو ٹیکسٹ میں نظر آتا ہے. ٹھیک ہے, وہ کسے کہتے ہیں؟ ایلپسز شوز دیٹ ورڈز آر مسنگ اور دیٹ اے تھاٹ از ٹریلنگ آف. ہم اس طرح کہہ سکتے ہیں. ٹھیک ہے, یہ جو ایلپسز ہے یہ ظاہر کرتا ہے کہ کچھ الفاظ چھوٹ گئے ہیں یا کوئی خیال ادھورا ہے. ٹھیک ہے, ٹریلنگ آف کا مطلب ہے ادھورا. اس کی مثال آپ دیکھیں, آئی واز تھنکنگ مے بی وی کوڈ, اور اس کے فوراً بعد آپ یہ لگا سکتے ہیں. یعنی اس کا مطلب یہ ہے کہ میں یہ سوچ رہا تھا کہ شاید ہم, اور اس کے فوراً بعد جو ہے خیال چھوٹ گیا ہے یا کوئی خیال جو ہے وہ ادھورا ہے. اس کے فوراً بعد آپ پھر سے بھی ایک جملہ لگا سکتے ہیں. یا بعض اوقات اس طرح ہوتا ہے
کہ بہت ساری باتیں ہوتی ہیں لیکن جو باتیں ہمارے لیے ضروری ہوتی ہے تو ہم ایک جملہ لکھ لیتے ہیں، پھر جو فضول باتیں اس میں ہوتی ہیں وہ نکال دیتے ہیں، اور جو ہمارے مطلب کی بات ہوتی ہے ہم اس کو اس کے فوراً بعد لگاتے ہیں۔ تو ایسا کرنے کے لیے ہم ایلپسس کا استعمال کرتے ہیں۔ تو دوستو یہ تھا آج کا ہمارا ٹاپک، امید ہے آپ کو اس کی سمجھ آ گئی ہوگی۔ پھر بھی کسی بھی جگہ پر آپ کا کوئی سوال ہو تو آپ کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں، انشاءاللہ میں آپ کو ضرور جواب دوں گا۔ تھینک یو فار واچنگ، اللہ حافظ۔